السلام علیکم، گیجٹ کنگ کی جانب سے بڑا زبردست پروڈکٹ لانچ کیا گیا ہے جو کہ ہیوی بیگ 8728 ماڈل ہے۔ ایک سال سے لے کر 10 سال تک کا بچہ اس بائک کو آرام سے چلا سکتا ہے۔ ہینڈ ایکسیلیٹر بائک ہے، پاؤں میں اس کے بریک ہے، اور مزید اس کا میں بتا دوں کہ ہم انسٹالمنٹ پہ دے رہے ہیں 5000 روپے پر منتھ، صرف کراچی والوں کے لیے اویلیبل ہے انسٹالمنٹ 5000 روپیز پر منتھ۔ انسٹالمنٹ کے لیے سی این ایچ سی کی کاپی، آپ کے گھر کے بل کی، یوٹیلیٹی بل کی کاپی، آپ کا وزٹنگ کارڈ یا آفس کارڈ جہاں آپ کام کرتے ہیں، اور پوسٹ ڈیٹڈ چیک ریکوائرڈ ہوں گے ہر منتھ کے حساب سے۔ اور مزید اس کے میں آپ کو ریویو کرانا چاہتا ہوں، یہ بائک کیسی ہے اور اس کے کیا کیا فیچرز ہیں یہ میں آپ کو سب دکھاتا ہوں۔ فرسٹ آف آل آپ کو میں یہ دکھا دیتا ہوں کہ یہ آن کیسے ہوتی ہے۔ میں نے آن کی ہے، یہ آپ دیکھ سکتے ہیں کہ آن کر لی میں نے، اور اس کی بڑی زبردست لائٹنگ ہے۔ یہ آپ دیکھ سکتے ہیں اس کی فرنٹ ایل ای ڈیز لگی ہوئی ہیں دونوں طرف سے، آپ دیکھ سکتے ہیں، آپ کو کیمرے میں نظر آ رہی ہوں گی۔ اس کے علاوہ اس کے ویلس میں بھی لائٹ ہیں، میں آپ کو ویلس کی لائٹ دکھا رہا ہوں۔ یہ دیکھیں آپ، اس کے دونوں ویلس میں لائٹ ہیں۔ اس کے علاوہ اس کا آپ کو اور بھی سیٹس بھی دکھا دیتا ہوں، اس کے جمپ سسٹم بھی دکھا دیتا ہوں آپ کو۔ یہ اس کا ایم پی 3 سسٹم ہے، آپ دیکھ سکتے ہیں، اور اس میں یہ یو ایس بی لگتی ہے، اور اس کا بٹن دیا ہوا ہے، اس سے بیک ہوگی اور اس سے فارورڈ ہوگی، ٹھیک ہے۔ اس کے علاوہ یہ اس کی لائٹس کا بٹن دیا ہوا ہے، اس طرح کریں گے اس کی لائٹس آن ہو جائیں گی، اس طرح اس سے لائٹ آف ہو جائیں گی۔ اس کے علاوہ یہ پش اسٹارٹ ہے، یہ آپ بٹن سے پش اسٹارٹ ہے، یہ پش کریں گے تو بٹن آن ہو جائے گی، ٹھیک ہے سر، یہ آپ دیکھ سکتے ہیں۔ اس کے علاوہ یہ اس کا بریک کا آپشن ہے، یہ اس کے پاؤں میں نیچے بریک دیا ہوا ہے، ٹھیک ہے، یہ بریک دبائیں گے تو بائک رک جائے گی۔ اس کے علاوہ یہ اس کا ایکسیلیٹر موڈ ہے، یہ آپ دیکھ سکتے ہیں، یہ ہے نا ایکسیلیٹر موڈ ہے، یہ آپ دیکھ لیں، یہ ایکسیلیٹر سے چلتی ہے۔ اس کو ایکسیلیٹر آگے کریں گے تو بائک آگے جائے گی، اور ایکسیلیٹر چھوڑ دیں گے تو رک جائے گی، ٹھیک ہے، یہ آپ دیکھ سکتے ہیں ایکسیلیٹر موڈ ہے۔ اس کا جمپ سسٹم ہے، یہ آپ دیکھ سکتے ہیں، یہ دیکھیں شاک پروف ہے۔ ایکسیلیٹر سسٹم ہے، اور سب سے بڑی بات یہ ہے کسٹمرز کوسچن کرتے ہیں کہ یہ سنگل موٹر ہے، ڈبل موٹر ہے، یہ اس میں دو موٹرس ہیں، ایک موٹر یہ ہے، ایک موٹر یہ ہے، ڈبل موٹر بائک ہے، اور 12 وولٹ کی بیٹری لگی ہوئی ہے اس کے اندر۔ اس کی رننگ ٹائم 1.5 سے 2 گھنٹے اور چارجنگ ٹائم 4 گھنٹے۔ یہ میں آپ کو دکھا دیتا ہوں کس طرح یہ ایکسیلیٹر دینے سے چلتی ہے، دیکھیں سر، یہ ایکسیلیٹر چھوڑیں گے رک جائے گی، یہ ایکسیلیٹر دیں گے یہ چلے گی۔ پروڈکٹ پسند آنے کی صورت میں پوسٹ کو لائک اور شیئر ضرور کریں۔ شکریہ، اللہ حافظ۔